کرتے ہیں. بعض اوقات ہم قربانی کا جانور لاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ حاملہ ہے, یعنی جسے گائے لے آئے تو پتہ چلتا ہے کہ پیٹ میں بچہ ہے, تو اس کا شرعی حکم کیا ہوگا؟ پہلی بات تو یاد رکھیں کہ اگر حاملہ جانور آ جاتا ہے جان بوجھ کے تو نہیں لانا چاہیے, کیونکہ جس جانور کو حمل ٹھہرے گا تو حمل چونکہ جانور کی توانائی حاصل کر رہا ہوتا ہے تو اس کے گوشت میں ویکنیس ضرور ہوگی, تو لہٰذا ہونا یہ چاہیے کہ بغیر اس طرح حمل والا جانور لائیں تاکہ زیادہ طاقتور ہو اور گوشت زیادہ اچھا ہو. لیکن بالفرض اگر آپ کو پتہ نہ چلا اور آپ لے آئے ہیں تو اس کی قربانی ہو جائے گی, شرعاً اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اس میں اب چند مسائل ہیں. مثال کے طور پہ آپ لے آئے ہیں اور قربانی کے جانور نے قربانی کے دن سے پہلے ہی بچہ دے دیا, تو اب یاد رکھیں کہ ماں اور بچہ دونوں کو ذبح کرنا ہوگا, کیونکہ یہ بچہ گویا کہ اس قربانی کا حصہ ہے. یوں نہیں کر سکتے آپ کے اس بچے کو اپنے پاس رکھ لیں بلکہ اس کو ذبح کریں گے. ایک صورت تو یہ ہے. دوسرا یہ کہ بچہ نہیں دیا لیکن جب آپ نے اس کو ذبح کیا ہے جانور کو, تو بچہ پیٹ سے زندہ برآمد ہوگی, یعنی رحم سے زندہ نکل آیا ہے. اب لازم بات ہے وہ ایسی حالت میں ہوگا کہ اس کو شاید کھانے میں کراہت محسوس ہوئی اپنے پاس رکھنے میں کہ اس کی بوٹی وغیرہ بنائی جائے, تو وہ آپ زندہ صدقہ کر سکتے ہیں لیکن اس کو پھینک نہیں سکتے ہیں کہ اس کو مار دیں, اسے بھی ذبح کر لیں اور یہ جو مطلب وہ جو اٹھانے والے ہوتے ہیں خوشی سے لے جائیں گے ان کو ضرور دے دیں. ایک صورتحال یہ ہے کہ کسی نے ایسا ہوا کہ بچہ پہلے پیدا ہوا, ماں کو ذبح کر دیا, بچے کو اپنے پاس رکھ لیا اور قربانی کا ایام کے بعد مسئلہ معلوم ہوا, تو یاد رکھیں کہ پھر اس کو زندہ صدقہ کرنا لازم ہوگا. چوتھی صورت مزید یہ ہے کہ اس نے رکھ لیا اور صدقہ نہ کیا حتیٰ کہ اگلے سال کی قربانی کے ایام آ گئے. اب مثال کے طور پہ وہ بکرا تھا تو دیکھا گیا جی پورا ایک سال مکمل ہو گیا ہے, تو اب ایسا نہیں کر سکتے کہ اس کو اس سال قربان کر لیں, کیونکہ یہ سابقہ قربانی کا حصہ ہے, لہٰذا اب بھی اس کو صدقہ ہی کرنا ہوگا. اور اگر اگلے سال بالفرض کسی نے صدقہ نہ کیا بلکہ اس کو ذبح کر دیا, تو اس میں سے کھا نہیں سکتے ہیں بالکل, کیونکہ جب قربانی آپ کو سمجھایا ہوا ہے کہ کسی سال کی قربانی نہ کریں, نہ کی جائے, اور اگلے سال اگر آپ قربانی کر دیتے ہیں تو یہ اس سابقہ کی قضا نہیں بنتی ہے بلکہ اس کے لیے تو کفارہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے یہاں پر یہ سابقہ قربانی کا حصہ ہے, اس کو ذبح کر کے اب گوشت کھا نہیں سکتے بلکہ اس کو آپ کو صدقہ ہی کرنا ہوگا. تو اسی طریقے سے صدقہ کر دیں, بلکہ اس کو کاٹنے کی وجہ سے جو قیمت میں کمی واقع ہوئی وہ کمی بھی آپ کو صدقہ کرنی ہوگی. اور اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ جیسے آپ معلوم کر لیں کسی قصائی کو بلا کے کہ اگر یہ زندہ ہوتا تو کتنے کا ہوتا اور اس حالت میں کتنے کا ہے, تو وہ قصائی ریٹ بتا دے گا, تو ذبح شدہ جانور کے ریٹ کم ہو جاتے ہیں, زندہ کے زیادہ ہوتے ہیں. جتنا آپ ڈفرینس محسوس کریں اتنا پیسہ صدقہ کرنا ضروری ہوگا.